بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل ہاؤ ٹو بیوٹی. ہاؤ ٹو بیوٹی میں آپ سب لوگوں کو ویلکم کہتی ہوں. اینڈ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ ٹھیک ہوں گے, خوش ہوں گے اور خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ جو کوئی مجھے سن رہا ہے انہیں ہمیشہ خوش رکھے, آباد رکھے, ان کی مشکلات میں کمی فرمائے, آپ کو آپ کے مقصد میں اور مجھے میرے مقصد میں کامیابی عطا فرمائے, آمین. فرینڈز, اگر آپ کو دعا اچھی لگے تو پلیز دعا کے لیے آمین لکھ دیا کریں اور اسلام کا جواب دینا مت بھولا کریں. فرینڈز, آج کی اس ویڈیو میں آپ کو ڈفرینٹ قسم کے مہندی کے آئیڈیاز دکھائی دیں گے, ڈفرینٹ بیک ہینڈس کے لیے بھی اور فرنٹ ہینڈس کے لیے بھی. دونوں کیٹیگری میں آپ کو آئیڈیاز ملیں گے. اگر آپ چاہیں تو فرنٹ ہینڈس کے آئیڈیاز بیک ہینڈس کے لیے اور بیک ہینڈس کے آئیڈیاز فرنٹ ہینڈس کے لیے اپلائی کروا سکتی ہیں یا پھر کاپی بھی کروا سکتی ہیں. فرینڈز, اگر آپ کو مہندی لگانا آتی ہے تو آپ کے لیے بہت ہی ایزی ہے ان آئیڈیاز کو فالو کرنا, اور اگر آپ کو مہندی نہیں لگانی آتی تو کوئی بات نہیں, آپ اسکرین شاٹ لے کر سیو کر لیجیے گا, اور بعد میں جب آپ نے لگوانی ہو کسی مہندی لگوانے والی سے یا بیوٹی پارلر سے ایزیلی دکھا کر کاپی کروا سکتی ہیں. بہت ہی بیوٹیفل مہندی کے آئیڈیاز ہیں. اگر آپ کو اس میں سے کچھ اسکپ کروانا ہو تو وہ بھی کر سکتی ہیں. فار ایگزامپل, اگر آپ کو فنگر مہندی نہیں لگوانی اتنی بھری ہوئی تو آپ وہ بھی اسکپ کر کے تھوڑی لگوا سکتی ہیں, اور اگر آپ کو صرف ٹکی کے آئیڈیاز چاہیے تو آپ وہ بھی میرے چینل پر دیکھ سکتی ہیں. بیوٹیفل سے خفیف مہندی کے آئیڈیاز بھی آپ کو دکھائی دے رہے ہوں گے. خفیف مہندی لگانے میں بہت مشکل ہوتی ہے, لیکن ان کے لیے جنہیں سمپل مہندی لگانا آتی ہے, جو پروفیشنل وومین ہیں ان کے لیے بہت ہی ایزی ہوتی ہے خفیف مہندی بھی, کیونکہ وہ ٹرائی کر چکی ہوتی ہیں پہلے بھی. تو یہ آئیڈیاز بہت ہی ٹرینڈنگ ہیں, عربک مہندی اور خفیف مہندی کے دونوں ہی آئیڈیاز. یہ برائڈلس کے لیے بہت ہی بیسٹ ہوتے ہیں, ان کے ہینڈس پر بہت ہی بیوٹیفل جچتے ہیں. تو اگر آپ کو خفیف مہندی کے آئیڈیاز لینے ہوں تو پلیز میرے چینل کو وزٹ کیجیے گا. فرینڈز, آپ کے ساتھ ہر ویڈیو میں ایک میسیج شیئر کیا جاتا ہے, وہ میسیج یہی ہوتا ہے کہ کائنڈلی کبھی کسی کا دل مت دکھائے, اوائڈ کیا کریں اس چیز سے کہ آپ کی وجہ سے کوئی دوسرا انسان ہرٹ نہ ہو. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اور مجھے بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق دے, اور اگر آپ کو دعا اچھی لگے تو پلیز اپلائی کیجیے گا اور مجھے بتائیے گا ضرور. فرینڈز, آپ ایک اور دعا کے لیے آمین بھی لکھ دیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ پاکستانیوں پر رحم فرمائے, یہ کرونا وائرس جیسی مرض سے ہمیں دور رکھے, ہمیں معاف فرما دے اور اس عذاب کو پاکستان میں نہ لے کر آئے, اور اللہ تعالیٰ ہر ایک کی سے کرونا وائرس کو محفوظ رکھے, آمین. آپ بھی دعا میں آمین لکھ دیجیے گا. اور اس کے علاوہ فرینڈز, اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجیے گا, اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو وہ بھی کر لیجیے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہر ایک کی جائز دلی خواہشات کو پورا کرے. تھینک یو سو مچ فرینڈز, اللہ حافظ.